जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं सलीम एवान। कल का दिन तहरीक इंसाफ वालों के लिए बड़ा खुशियों वाला दिन था। खान साहब को रिहाई मिलने वाली थी, सज़ा मुअत्तल कर दी गई। लेकिन जैसा कि आपने देखा कि उन्हें एक और केस में गिरफ्तार कर लिया गया। जी बिल्कुल, रिहाई उनको मिला करती है कि जिनको रिहाई दी जाती है। उनको रिहाई देनी मकसूद नहीं थी। और कई केस तैयार हैं उनके खिलाफ। साइफर का केस देख लें, उसको एक्टिव कर लिया गया। और कई जो मामलात हैं अभी वो भी लाइन में। साइफर के केस में अगर उनकी ज़मानत होगी या उनको रिहाई मिलेगी तो किसी और केस में उनको अंदर कर लिया जाएगा। यानी कहने का मकसद ये है जी कि जिस वक्त आप किसी भी सिस्टम से टक्कर लेते हैं तो उसके कुछ ना कुछ कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो आपको सहने पड़ते हैं। और आज तक हमारे जितने भी हुक्मरान गुजरे हैं उन्होंने सिस्टम से टक्कर लेने की कोशिश नहीं की। ये वाहिद आदमी है जिसने सिस्टम से टक्कर ली है और उसके नताज आप देख रहे हैं। यानी जितने लोग भी आए, कई इनकलाबी लीडर आए हमारे, जो आज छुप कर लंदन में बैठे हुए हैं। कोई ईंट से ईंट बजाने वाले जो थे वो भीगी बिल्ली बने हुए, दुबके हुए, कोई लड़काना में बैठा हुआ है, कोई कहाँ पे बैठा हुआ है। और जो वो फरमा रहे थे कि बूढ़े बूढ़े जर्नैल जो आते हैं वो भी जनाब अपने अपने बिलों में घुसे हुए हैं। यानी कहने का मकसद ये है कि जब तक जुर्रत नहीं की जाएगी तो ये सिस्टम चलता रहेगा जिस तरह ये चल रहा है। हमारा जो निज़ाम है उसका ये नोहा है नाज़रीन इकराम। यानी इस सिस्टम के ख़िलाफ़ जो भी जिसने भी मज़ामत की उसको या तो फांसी दे दी गई या फिर उसको जेल में डाल दिया गया। केसेस तो आपको पता है कि यानी केसेस की तो भरमार है। आप कहीं से भी जाएं, किसी भी थाने में जाकर एफआईआर कटवा लें और फिर उस केस की जब आगे जो भी चाहता है फिर उस केस को इस्तेमाल करता है और आपको जो है वो कभी आपको फांसी हो जाती है, कभी फिर आप जेल में सड़ते रहते हैं। सिस्टम जो है वो सज़ा ज़रूर देता है अपने खिलाफ खड़े होने वालों को। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपने मुल्क की तूल अर्ज़ में पहले भी आप देख रहे हैं हालात जो बने हुए हैं, बिलों के खिलाफ लोग उठ खड़े हुए हैं, ज़ालिमाना बिलों के खिलाफ बल्कि मैं कहूँगा। यानी सिस्टम की मतलब हालात ये देखें कि यानी बिजली की इतनी कीमत नहीं है जितना उसमें टैक्स लगे हुए हैं। यानी आधा बिल आता है आपका और आधा आपको टैक्स देना पड़ता है। यानी लोग लिटरली यानी लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं बिलों के खिलाफ। यानी ये बड़ी यानी हमारी जो कौम है पाकिस्तानी कौम बड़ी सब्र के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त कौम है ये। यानी इतना सब्र आपको किसी कौम में नज़र नहीं आएगा। लेकिन अब इनके सब्र का पैमाना लबरेज हुआ है तो ये समझ लें कि यानी बड़ी तकलीफ हुई है यानी बिलों के मामले में। और भी कई मामलात हैं, अब ये सारे आहिस्ता आहिस्ता जुड़ते चले जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, जब तक जुल्म का सिस्टम जो है वो चलता रहेगा, वो हज़रत अली का फरमान है कि कुफ्र का निज़ाम तो चल सकता है लेकिन जुल्म का नहीं चल सकता। यानी जुल्म का सिस्टम आप देख लें कि अवाम को भेड़ बकरियों की तरह चलाया जा रहा है। IMF के कहने पे, जी हाँ जी, हमारा मुल्क जो है, मैंने पहले भी कई दफ़ा आपसे अर्ज़ किया है कि हमारा मुल्क ऐसा मुल्क है कि जिसमें अल्लाह ने हमें हर चीज़ दी हुई है। पानी वाफर दिए हुए हैं लेकिन उन पर डैम कौन बनाएगा? ज़मीनें हमारे पास ज़रख़ेज़ हैं, उन पे हल कौन चलाएगा? पहाड़ हैं,
زمین کے اندر سے خزانے اللہ نے ہمیں عطا کیے ہوئے ہیں، ہیرے موتی، تانبا، سونا، یعنی کیا کیا چیزیں ہمارے ملک میں موجود نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم بھوکے مر رہے ہیں۔ تو اس کی ایک ہی وجہ ہے ناظرین اکرام، صرف اور صرف بے حسی اور لیڈر لیس حکومت، لیڈر لیس قوم۔ یعنی ٹیلنٹ بھی ہے، ہم نے جب چاہا یعنی بڑے نامساعد حالات میں ہم نے ایٹم بم بنا لیا، ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، لیکن پھر جو اس کے باوجود بھی ہماری حالت جو ہے وہ انتہائی پتلی ہے، انتہائی دگرگوں ہے۔ لوگ مر رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں۔ یعنی ایک وہ کول ایک میں پڑھ رہا تھا، کمی کوتاہی معافی ہو، کہ حضرت عمر کے دور میں انہوں نے فرمایا کہ میری حکومت میں اگر ایک کتا بھی ایک دریائے دجلہ کے کنارے پہ اگر بھوکا مر گیا تو اس کا ذمہ دار عمر کو ٹھہرایا جائے گا۔ ناظرین اکرام، آج آپ دیکھ لیں مر رہے ہیں لوگ، خودکشیاں کر رہے ہیں، اور کسی کے جوں تک بھی نہیں رینگ رہی۔ کسی بھی آپ حکمران کو اٹھا کر دیکھ لیں، عدالتوں کا سسٹم آپ دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں ظلم کا سسٹم جو ہے وہ کفر کا نظام چل جائے گا، لیکن ظلم کا سسٹم بالکل دھڑام سے گرے گا نیچے۔ عدالتوں کی حالات دیکھ لیں آپ، یعنی جو انصاف ہے یا جو عدالتیں جب حرکت میں آتی ہیں تو وہ صرف غریب کے لیے آتی ہیں۔ امیر جو ہے وہ 50 روپے کا اسٹامپ لیتا ہے اور جیل سے نکل کر لندن کی ٹھنڈی فضاؤں میں اس کو بھیج دیا جاتا ہے۔ کیا یہ ہمارے انصاف کے نظام کے منہ پر ایک تھپڑ نہیں ہے؟ 50 روپے کے اسٹامپ پر، اور جو شخص 50 روپے کا اسٹامپ دیتا ہے اس کو کچھ ہی عرصہ بعد 11-12 کروڑ، معاف کیجیے گا، 11-12 ارب روپے کی کرپشن پر فرد جرم اس پر عائد ہونی تھی، اس کو ملک کا وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے۔ اور جو آدمی یہاں سے یعنی صرف دوائی لینے کے لیے جاتا ہے، وہ جا کے وہاں سے پھر سارے ملک کی جو ہے وہ سسٹم کو وہ وہاں سے چلانا شروع کر دیتا ہے۔ آپ مجھے بتا دیں کہ اس طرح کا نظام پھر کیسے چلے گا؟ پھر اسی طرح ہی ہوگا جس طرح ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ عدالتیں جب انصاف دینا شروع کر دیں گی تو ادارے جب اپنا اپنا کام شروع کر دیں گے، یعنی صرف اپنا کام کریں گے، دوسروں کا کام جب کرنا چھوڑ دیں گے، تو میرا خیال ہے شاید یہ ملک پٹری پہ چڑھنا شروع ہو جائے۔ اور باب اختیار سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے ضرور سوچیں اس ملک کے حوالے سے۔ اگر اس ملک کو چلانا ہے، ہمارے ارد گرد دشمن بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہم پہ نظریں گاڑے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری ہر کمزوری پہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور کسی استاق میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کہیں پہ ہمارا پاؤں پھسلے اور وہ ہم پہ حملہ آور ہو۔ تو جب ہم خود ہی انہیں مواقع دیں گے تو پھر انہیں حملہ کرنے کی بھی شاید ہم پہ ضرورت نہ پڑے۔ ہمارا عدل کا سسٹم، ہمارا پولیس کا سسٹم، یعنی پولیس جو ہے وہ غریب کو پکڑنے کے لیے تو ایک دم متحرک ہو جائے گی، یا اس کو پکڑنے کے لیے انتہائی متحرک ہو جائے گی جس کو وہ چاہے گی، لیکن ان کے ناک کے نیچے کئی اور جرائم ہو رہے ہیں۔ مجال ہے جو کسی کو یہ مطلب جا کے پکڑیں یا قانون کی عملداری پہ عمل درآمد کروائیں۔ تھانوں کے حالات آپ دیکھ لیں، محکمہ مال دیکھ لیں، یعنی کسی بھی ادارے کو اٹھا کر آپ دیکھ لیں تو آپ کو یعنی پریشانیاں ہی پریشانیاں اور تکلیفیں ہی تکلیفیں نظر آئیں گی۔ دعا کرتے ہیں، آپ بھی کریں، میں بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مصیبت، اس الجھن سے نکالے، اور اس ملک کو اللہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی دے۔ ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے اس ملک کو چلنے دیں،
اس ملک کو ایک پٹری پر لے آئیں۔ بس یہ ایک نوحہ تھا جو مجھے آپ سے بیان کرنا تھا۔ اگر میری یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ یہ آپ کا بہت شکریہ۔